السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج ہم حاضر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل لائک کریں, سبسکرائب کریں اور کمنٹ ضرور کیا کریں. ہمارے پاس ہے خدر کے سوٹ جس میں وولن شال ہے. ونٹر کلیکشن ہماری شروع ہو چکی ہے اور ماشاءاللہ جو جو ویڈیو بناتے ہیں اس کا رسپانس بہت اچھا آتا ہے. کچھ قسم کی ڈیمانڈ تھی کہ خدر کے سوٹ میں وول شال کے ساتھ, تو آج ہم وہ ویڈیو بنائیں گے خدر پہ. یہ ہے سافٹ خدر, زیادہ موٹی والی خدر نہیں ہے, سافٹ ہے, کیونکہ زیادہ موٹی والے وہ پھر بار بار شرنگ ہوتا جاتا. یہ شرنگ نہیں ہوتا. یہ اس کی بیک سائڈ ہے, یہ اینڈ پہ اس کے سلیو. یہ پرنٹڈ ٹراؤزر ہے ساتھ, اور کنٹراسٹ میں اس کی شال ہے, وول شال ہے. یہ اس کی شال ہے کنٹراسٹ. ہمارے پاس بہت اچھے اچھے آرٹیکل ہیں. پیرٹ گرین دکھائیں گے, یہ بھی پرنٹڈ ٹراؤزر کے ساتھ ہے. ماشاء اللہ بہت ہی یونیک اور خوبصورت ہے یہ ٹراؤزر اس کا پرنٹڈ. یہ شرٹ کا فرنٹ آج بہت خوبصورت ہوئی ہے گلے. یہ اس کے سلیوز ہے اینڈ میں, یہ والے سلیوز ہے اس کے, اور یہ اس کی بیک ہے پرنٹڈ, کلرفل بیک ہے اس کی. بول کی شال ہے سر, یہ اس کی شال سینٹر سے پلین ہے, سائڈ پہ بارڈرز ہیں. پیس کلر ہے ہمارے پاس, یہ شرٹ کا فرنٹ آ جائے گا. پرائس رینج اس کی ہے 1800 میں ملے گا, 3 پیس کمپلیٹ فری ہوم ڈلیوری کے ساتھ پورے کے پورے پاکستان میں. یہ اس کے سلیوز ہیں اور یہ اس کی بیک ہے, بیک پرنٹڈ ہے. یہ اس کے نیچے کا بارڈر ہے بیک کا. کلرز کی گارنٹی ہے, کلر ان کے فاسٹ ہوتے, کلر خراب نہیں ہوگا. کنٹراسٹ میں ٹراؤزر ہے ساتھ, اور یہ اس کے بول شال, شال بہت ڈیسنٹ اور خوبصورت. سینٹر میں پرنٹ ہے, سائڈ پہ بارڈر, زیادہ بڑے بڑے پھول والے شال بھی نہیں ہے, خوبصورت شالس. پرائس رینج ہے 1800 فری ہوم ڈلیوری کے ساتھ. سافٹ قدرے اچھی والی قدرے. نیکسٹ یہ بلیک ہمارے پاس آ جائے گا, اس کا بارڈر ہے. یہ سینٹر میں اس کے سلیوز آ جائیں گے, سلیوز کے سیپریٹ ہے اس کے. یہ اس کی بیک ہے, کنٹراسٹ ٹراؤزر اس میں, یہ بلو کلر کا پرنٹڈ, اور اسی طرح شال بھی ہے ساتھ بلیک اینڈ اسکن میں بہت خوبصورت. پرائس رینج بھی مناسب ہے اور چیز بھی اچھی ہے. اس کی شال نیکسٹ اس میں یہ آ جائے گا لائٹ پنک کلر. یہ شرٹ کا فرنٹ آ جائے گی, امبرائڈری اس میں بہت خوبصورتی کے ساتھ ہوئی ہے, بالکل نیٹ اینڈ کلین امبرائڈری ہے. اسی طرح یہ سلیوز ہے سینٹر میں, اور یہ اس کی بیک. پرنٹڈ ٹراؤزر میں کسٹمر کی ڈیمانڈ تھی تو یہ پرنٹڈ ٹراؤزر کے لے کے آئے ہوئے, ماشاء اللہ بہت زبردست ہے. یہ اس کا ٹراؤزر ہے پرنٹڈ, اور یہ
اس کی شال ہے ساتھ گول شال، شالیں بھی بڑے بڑے شالز ہیں، یونیک سی شالز ہیں، وول شالز ہیں ساری۔ یہ پلم کلر ہے، نیکسٹ یہ شرٹ کا فرنٹ آ جائے گا، یہ خوبصورت امبرائڈری ہے اس میں، کٹنگ کا کوئی ایشو نہیں ہے، سلیو سیپریٹ ہے، فرنٹ الگ بیک الگ۔ پرائس رینج ہے 1800 میں، اور پورے کے پورے پاکستان میں فری ہوم ڈلیوری کے ساتھ۔ اس وقت ہم نے بہت ریزنیبل پرائز رکھی ہے اس کی۔ یہ پرنٹڈ ٹراؤزر آ جائے گا اس کا، اور یہ اس کی شال، ہمارے پاس بیچ میں۔ اس میں اور بھی کافی سارے ڈیزائن ہیں، لیکن کوشش ہماری ہوتی ہے کہ ویڈیو میں زیادہ سے زیادہ شو کریں، لیکن ویڈیو کافی لینتھی ہو جائے گی۔ ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم ایک اور ویڈیو بھی بنائیں اس کی، خدر کی۔ اینڈ پہ سلیوز ہے، اس کی بیک پرنٹڈ ہے اس طرح خوبصورت، پرنٹڈ ٹراؤزر ہے سب، اور کنٹراسٹ میں اس کی شال ہے اس طرح کی، جس طرح بیک پرنٹڈ ہے اسی طرح اس کی شال۔ اس میں اور بھی ہمارے پاس آرٹیکل ہے، ہماری کوشش ہوگی ہم ایک اور ویڈیو بنائیں اسی طرح۔ پرائس رینج اس کی ہے 1800، خدر کے سوٹ ہے، بھول کے شال اس کا۔ نیکسٹ ویڈیو تک ہمیں اجازت دے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔